میرے فراد ہے کیا بات ہے سبحان اللہ آپ کا بھی آنا چاہیے چچا اپنی طرف بھی تو کرو اپنی طرف بھی کرو بھائی ہماری خیر ہے بابا خیر ہے کرو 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 نہیں نہ کر شرارت نہ یار تین بھی پتہ چلنا چاہیے سڈے نال آیا سی ہاں اے جناب سعید بھائی ہیں الحمدللہ ان کو خلافت دے دی میں نے لگتا ہے اور یہ ہمارے مصطفیٰ بھائی ہیں اور یہ نعت کو آپ نعت کو ہیں حضرت بس کچھ بھی نہیں ہے بزنس مین چلو ٹھیک ہے بزنس مین ہے بھائی نہیں بزنس مین بھی نہیں ہے بھائی نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں موٹی پارٹی جو ماشاء اللہ کراچی نے ہماری موٹی پارٹی چھ ٹھیک ہے اللہ اور موٹو رکھے بھائی آمین آمین تو کہی دیو آمین آمین بھائی ہاں انٹرویو چالی رہی ہے تمہارے تم نے کہا کیوں سے ہاں یعنی وائف سے حاجی صاحب نہیں حاجی صاحب نام تو بتاؤ تمہارا عبد القادر عبد القادر سبحان اللہ آگریا سو بات چھ بھائی یہ نیرے فراز ہے الحمد للہ فرات چلیں جی نیرے فرات ماشاء اللہ اللہ کے کرم سے وہ نیرے جہاں سے سرکار غازی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن کا بابا باپو کا باپو ہیں ان کو آپ لائف تو دیکھو لائف جن نکالتے ہیں ماشاء اللہ